डियर्स अस्सलाम वालेकुम। हक मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रिंद। आज मेरी गुफ्तगू होगी दबंग एसएसपी इरफान समो के साथ, जो बैक वक्त एसएसपी शिकारपुर भी हैं और कंदकोट कश्मीर भी। ज़िला कंदकोट कश्मीर जब उनकी तैनाती हुई, पुलिस के जवानों की शहादतें भी उनके हिस्से में आईं, लेकिन फिर भी खल्क खुदा की उम्मीदें उनसे वाबस्ता हैं। पुलिस भी उन पर भरोसा करती है, लोग भी उनसे प्यार करते हैं। इस तमाम तर सियासी सूरत-हाल जहां पर पुलिस को गैर मुसल्लह बनाया गया है, हाथ पांव बांध के उनको काम करने पर मजबूर किया गया है, ऐसे माहौल में एसएसपी इरफान समो किस तरह से काम करते हैं, उनकी हिकमत अमली क्या होती है, इन तमाम तर सूरत-हाल को फेस करने के साथ साथ इस डाकू राज के खिलाफ जंग लड़ना, महाजारी करना, खास तौर पे जब पुलिस के पास जो बख्तरबंद गाड़ियां हैं, उनका तारुफ अभी टीन के डब्बों की नाम से हो रही है। पुलिस के पास रिसोर्सेज न होने के बराबर है, लेकिन फिर भी ये जवान अपने हौसले के बलबूते पर किस तरह लड़ता है, उनकी ज़बानी, उनकी कहानी सुनते हैं। मुस्तकबिल में उनको कौन से चैलेंजेस हैं, वो उनसे किस तरह से नम्र तो आजमा होंगे। इरफान समो से बात करते हैं। जी जनाब। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं, जिस तरह आपने इंट्रोडक्शन में कहा कि बहुत सारे चैलेंजेस हैं। बिल्कुल हैं, ज़ाहिर बात है। पुलिसिंग जिस इलाकों में हम कर रहे हैं, शिकारपुर हो या कश्मीर हो, बिल्कुल वो चैलेंजिंग एरिया है। लेकिन इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध, चीफ मिनिस्टर, आईजी सिंध की तरफ से हर तरह से हमें जो सपोर्ट जो है वो मिल रही है, और गवर्नमेंट और पुलिस डिपार्टमेंट अपने इस मिशन में बिल्कुल क्लियर है कि हमने जो डाकू राज है इसका ख़ात्मा करना है। अगर हम स्टार्ट करें कश्मीर से शिकारपुर तक, एक ह्यूज कच्चा एरिया है जहाँ पर बहुत सारे डकवर्स जो हैं वो उनके स्ट्रांग होल्ड्स मौजूद हैं। लेकिन इस तरह इम्प्रेशन देना कि कोई नोगो एरिया है, ये भी बात जो है कहना, ये बिल्कुल गलत है। ये एक गलत इंप्रेशन दिया जा रहा है। आज की डेट में आपसे मैं बात कर रहा हूँ शिकारपुर के हवाले से। अगर मैं आपको बताऊँ कि शिकारपुर में जो किडनैपिंग फॉर रैंसम के जो कोई भी आउटस्टैंडिंग ऐसा मुकवी नहीं है जो हम कहें कि भाई वो शिकारपुर के किसी डाकू के पास है। बिल्कुल जब मैंने यहाँ पर चार्ज संभाली कोई 10 दिन पहले, कोई हमारे 5 राउंड थे मुकवी जो डाकुओं के कब्ज़े में थे। लेकिन हमने अपनी हिकमत अमली के साथ, फ़ाइट के साथ, बगैर किसी रैंसम के, वो जितने भी मुकवी हमारे आउटस्टैंडिंग थे शिकारपुर के, वो हमने तमाम के तमाम रिकवर भी करवा लिए। और इस वक्त जो किडनैपिंग फॉर रैंसम फोर्स्ड हो या हनी ट्रैप के ज़रिए जो जिस तरह करते हैं, वो बिल्कुल ज़ीरो है। तो ये इंप्रेशन देना कि शिकारपुर या इस तरह के जो इलाके हैं सिंध के, ये नोगो एरियाज़ हैं या पुलिस नहीं कर सकती, ये भी बिल्कुल गलत है। जो आवाम को बताना चाहिए, उनको पता होना चाहिए कि इस तरह की सिचुएशन बिल्कुल नहीं है। यस, इन कच्चा इलाकों में कुछ ऐसे पैकेट्स ज़रूर हैं जहाँ पर जो डाकू अंसर है वो वहाँ पर मौजूद हैं, और उनके साथ आपने देखा होगा कि सिंध पुलिस काफ़ी दिनों से मुसलसल उनके साथ लड़ाई कर रही है। कश्मीर में आपने देखा कि पिछले 1 महीने से अराउंड हमने डाकुओं को हेड ऑन लिया। वहाँ पर कोई 8 डाकू जो हैं वहाँ पर कश्मीर में वो मारे भी गए। और सिमिलरली कुछ इलाके इस तरह थे जो अदरवाइज़ पहले हम ये कह रहे थे कि वो डाकुओं का इलाका है, वो भी हमने वो क्लियर कर लिया। तो एक ये जंग है, ये बेसिकली हम आवाम के लिए कर रहे हैं, अमन के लिए कर रहे हैं कि हमारे जो यहाँ पर लोग हैं, जो हमारे ये इलाके हैं, ये पुरअमन रहें। हम इंशाल्लाह अपनी इस स्ट्रेटजी के तहत इनके साथ लड़ेंगे भी सही, और इनका जो ख़ात्मा है हम उसको भी इंश्योर करेंगे। इरफान समो साहब, आपसे ये सवाल ज़रूर होगा कि जब आप कश्मीर और कंदकोट में एसएसपी थे, सिंध के महान तालीमदान डॉक्टर प्रोफेसर डॉक्टर अजमल सामंत
کا قتل، اس کے بعد آپ کا وہاں کے سرداروں کے خلاف بیان، پھر آپ کا وہاں سے شکارپور تبادلہ، ایک بار پھر جب کندکوٹ کشمور کے حالات نہیں سنبھل رہے تھے اور جہاں پر ایس ایس پی شبیر سیٹھار صاحب کو تعینات کیا گیا، اس نے معذرت کی، پھر آپ کو واپس وہاں پہ تعیناتی، ابھی اس تمام تر صورتحال کو آپ کس طرح فیس کر رہے ہیں؟ اور اجمل سامنت کے قاتلوں کی گرفتاری کے حوالے سے آپ سے سوال ضرور کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہمارا آپ سے یہ سوال ہے کہ جب پولیس کے پاس ریسورسز محدود ہوں، اسلحہ ان کے پاس پرانا ہو، ڈاکوؤں کے پاس جدید اسلحہ ہو اور ان کے مورچے بھی مضبوط ہوں اور وہ جذبے کے ساتھ لڑیں، پولیس جن کو سیاست میں مختلف طریقوں سے کمزور کیا گیا ہے، اسی صورتحال میں آپ نہیں سمجھتے کہ آپ جب موو کرتے ہیں تو یہ خودکشی کے برابر ہے؟ دیکھیں، ڈاکو کا خاتمہ، کرمنلز کا خاتمہ، یہ پیورلی یہ پولیس کا کام ہے، یہ اور سندھ پولیس یہ کرتی رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں وہ علاقے جو نوگو ایریاز تھے، وہ ڈسٹرکٹس جو نوگو ایریاز تھے، خیرپور آپ کو پتہ ہے، لاڑکانہ آپ کو پتہ ہے، دادو آپ کو پتہ ہے، نوشور فیروز آپ کو پتہ ہے، سکر کے کچھ علاقے آپ کو پتہ ہے۔ یہ وہ علاقے تھے جہاں پر ڈاکو راج تھا ماضی کے اندر، کانوائی سسٹم لگتا تھا جہاں پر، جب بھی کوئی گاڑی کو رات کو کراس کروانا ہوتا تھا تو پہلے پولیس کی گاڑی لگتی تھی اور اس کے بعد جو ہے جو باقی موومنٹ ہے وہ کیا جاتی تھی۔ پیسنجر کوچز کو اغوا کیا جاتا تھا۔ ابھی یہ صورتحال بالکل نہیں ہے۔ اچھا، یہ جو مطلب اس طرح کی جو پیسفل صورتحال ہے، اس کی وجہ بھی صرف سندھ پولیس ہی ہے، کہ یہ سندھ پولیس ہی ہے، یہی سندھ پولیس کا جوان ہے جو گون ریسورسز کے اندر رہ کے انہوں نے کام کیا، انہوں نے شہادتیں بھی دی، مسلسل وہ لڑ رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ آپ کے علاقے جو ہیں، لاڑکانہ ہو، خیرپور ہو، سکھر ہو یا نوچور فروز، دادو، یہ آج کل بالکل پیسفل علاقے ہیں۔ تو اسی ریسورسز میں رہ کے ہم نے کام کیا ہے، ہم کام کریں گے، تو انشاءاللہ باقی چند جو علاقے رہ گئے ہیں وہ بھی سندھ پولیس ہی صاف کروائے گی۔ میں وہی سوال دہراؤں گا، ان کے پاس جدید اسلحہ، پولیس کے بعد محدود ریسورسز، اس صورتحال میں آپ جب موو کرتے ہیں، مسلسل پولیس کے جوانوں کو نقصان میں پہنچائے، میرا سوال یہ ہے کہ یہ خودکشی کے برابر نہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ موو کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، یا صرف آپ اپنے بلبوتے پر، اپنے جذبے کی بنیاد پر موو کرتے ہیں؟ بالکل موو کرنا چاہیے، کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں، ہمیشہ جو مطلب دشمن، مطلب کوئی بھی ہو، ٹیررسٹ ہو، وہ ڈاکو ہو، وہ کرمنل ہو، یقیناً وہ خود کو بچانے کے لیے لیٹسٹ قسم کی جو ویپنری ہے وہ بالکل رکھتے ہیں، ان کے پاس اور اسٹریٹجیز بھی ہیں، لیکن جو اسلحہ، جو اے پی سیز، جو مین پاور اسٹیٹ کے پاس ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہو سکتا۔ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہی ہمارے پاس ریسورسز تھے ماضی کے اندر بھی، ابھی بھی ہمارے پاس یہی ریسورسز ہیں، جس کی وجہ سے ہم ان کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ حکمت عملی کے ساتھ اگر ان کے ساتھ لڑا جائے تو ان کے جو بڑے بڑے ہتھیار ہیں یہ کسی کام کے نہیں ہیں۔ حکمت عملی کے ساتھ لڑا جائے، ان کے بڑے بڑے ہتھیار کوئی کسی کام کے نہیں ہیں۔ سندھ کے لوگ سمجھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ عرفان سمو ہو، تنویر تنو ہو، یا آپ جیسے بہادر افسران، یہ سندھ پولیس نہیں بلکہ اپنے بلبوتے پر، سندھ حکومت کے سہارے نہیں بلکہ آپ اپنے جذبے کے تحت لڑ رہے ہیں، یہ کیا سوال، یہ کانسیپٹ درست نہیں ہے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی پولیس افسر جہاں پر بھی اس کی تعیناتی ہے، اس کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے اپنے علاقے کو اون کرے، نمبر ایک۔ نمبر دو، جو ہمارا بیسک کام ہے پولیس کا، کرائم فائٹنگ کرنی ہے، انویسٹیگیشن کو بہتر کرنا ہے، اس علاقے میں جو ہے امن اور پیس اس کی بحالی کرنی ہے، وہ جو ڈاکوؤں کا جو خاتمہ ہے وہ کرنا ہے، یہ سب کو کرنا چاہیے، ظاہر بات ہے۔ جو میری ڈیوٹی بیسیکلی یہ ہے کہ میں ڈاکوؤں سے لڑوں، میں اپنے علاقے میں امن کو بحال رکھوں، یہی بالکل یہ ایک آپ کے پاس ایک حوصلہ ہونا چاہیے، آپ کا جو آبجیکٹو، آپ کا جو مشن ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ یہ ہمارے علاقے ہیں، یہ ہمارے بندے ہیں جن کو لوٹا جا رہا ہے فار ایگزامپل، یا جن کو اغوا کیا جا رہا ہے، ہم نہیں کریں گے تو کوئی اور باہر سے کوئی بندہ آئے گا جس نے یہ کرنا ہے۔ عرفان سمو، ہم اس کو دبنگ بھی بولتے ہیں، لوگ ان کا احترام بھی کرتے ہیں، آپ حوصلہ بھی ہیں، ہمت بھی ہیں، پولیس کے بہادر افسر بھی ہیں، لیکن کبھی آپ کو یہ خیال نہیں ہوتا کہ جنگل کا قانون رکھنے والے، جنگل کے ڈاکو بھی قانون ہاتھ میں اٹھائیں؟ عرفان سمو جیسے بہادر افسر، تنویر تنو جیسے بہادر افسر، وہ بھی قانون ہاتھ میں اٹھا کر فل فرائے، ہاف فرائے کریں۔ آپ کو قانونی طور پر یا اپنے اندر میں، من میں، آپ کی فیلنگز کیا ہوتی ہیں جب آپ یہ کچھ کرنے جاتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ کا جس طرف اشارہ ہے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ، ہم بھی اس کے خلاف ہیں۔ یس، جن ڈسٹرکٹس میں ہم گئے ہیں وہاں پر آپ نے جو انکاؤنٹرز کا جو
तादाद आपने ज़्यादा देखा होगा। तो उसका रीज़न ये नहीं है कि कोई हम एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग कर रहे हैं, उसका सिर्फ रीज़न ये है कि हम जहाँ पर भी जा रहे हैं हम कोशिश ये कर रहे हैं कि अपने जो पुलिस फोर्स को हम हौसला दें, उसकी जो प्रोएक्टिव पुलिसिंग है वो करवाएं, नंबर ऑफ़ रेड्स हम बढ़ाते जाएं, डाकुओं का जो है हम उनको फ्री हैंड ना दें, उनके साथ लड़ाइयाँ हो रही हैं हमारी। जब लड़ाई होती है, जब आप कच्चे के इलाके में या भी पक्के के इलाके में जब आप डाकुओं को बैठने नहीं देते, तो सीधी बात है कि इनकाउंटर्स का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाता है, जिसमें डाकू जो है मारे भी जाते हैं, वो पकड़े भी जाते हैं, और वो कई मौक़ों पे वो सरेंडर भी हो जाते हैं। माजी में बड़े बड़े डाकू पुलिस पे एतमाद करते थे, हथियार डालते थे। अभी हथियार डालने के लिए कोई तैयार नहीं है। एक मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि पुलिस पे भरोसा नहीं रहा, धोखा दिया जा रहा है। ये कॉन्सेप्ट दुरुस्त है? पुलिस में कमी कोताही है या डाकू इतने बदमस्त हो चुके हैं? अभी भी सरेंडर हो रहे हैं। मैं आपको पिछले काफ़ी दिनों से बताऊं कि बहुत सारे डाकू इस तरह भी हैं जिन्होंने पुलिस के साथ रब्ता किया कि हम स्टेट के साथ नहीं लड़ेंगे, हम पुलिस के साथ नहीं लड़ेंगे। तो हमने एज़ पर ला जो है उनकी जिससे इन्होंने सरेंडर किया, तो हमने इनको जेलों की तरफ, अदालतों की तरफ हमने भेज दिया है। बाकी जिस तरह अभी आपने बात की माजी का डाकू और अभी का डाकू, बहुत बड़ा फ़र्क है इसमें। देखें, मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो डाकू हैं ये किन को अगवा कर रहे हैं? अपने सिंधी गरीब मिस्कीन जिनके पास खाने के लिए चीज़ें नहीं है, उनको अगवा कर रहे हैं। नंबर 1, बच्चों को अगवा कर रहे हैं, औरतों को अगवा कर रहे हैं। तो इनके लिए मेरे ख्याल में डाकू का लफ्ज़ इस्तेमाल करना भी मुनासिब नहीं होगा। ये वहशी, ये सूअर के स्टाइल जो है ये बंदे होते हैं, ये जिनको कोई अखलाकियात नहीं है, कोई कदर नहीं है कि भैया वो किसके साथ कर रहे हैं। आप एक गरीब का बंदा, एक रेडी वाला, एक मज़दूर, एक होटल चलाने वाला, आप उसको अगवा कर रहे हैं, तावान मांग रहे हैं, तशद्दुद कर रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में माजी के अंदर भी अगवाएँ हुआ करती थी, लेकिन इस तरह नहीं जिस तरह ये वहशी तरीके से ये कर रहे हैं। ये इन अ वे मैं आपको ये बताऊं कि ये कोई बहादुरी नहीं है, एक ये बुज़ुर्ग का काम होता है। एक कमज़ोर को उठाना ये बुज़ुर्ग का काम होता है, एक बच्चे को उठाना ये बुज़ुर्ग का काम होता है। और आपने देखा होगा कि ये इनकी अपनी ज़िंदगी है क्या, जंगलों में अंदर गंदे हो रहे हैं, बाहर निकल नहीं सकते क्योंकि डरते हैं। तो ये बेसिकली ये जानवर लोग हैं, और इनको जीने का कोई हक नहीं है कि ये हमारे आवाम को ये लूटें, अगवा करें उनको। तो उनके लिए सिंध पुलिस की, सिंध गवर्नमेंट की बिल्कुल क्लियर डायरेक्शंस हैं, क्लियर पॉलिसी है कि हम जितना कर सकते हैं इंशाल्लाह हम करेंगे, हम इन इलाकों को बिल्कुल क्लियर करवा लेंगे। जंगी मैदानों में भी आम माफी का जब कोई हथियार डालता है वो होता है। क्या सिंध पुलिस या इरफान समूह जो सबसे पहले महाज पर जंग लड़े हैं, क्योंकि शिकारपुर, कंदकोट, कश्मीर सिंध में टॉप पर हैं जहां पर क्रिमिनल्स का राज है, उनके खिलाफ उन महाजों की लीड कर रहे हैं आप? क्या आपके हिकमत अमली में भी है कि अगर कोई डाकू हथियार डालता है, सिलेंडर होता है, सिलेंडर करने वालों को आप माफ़ी देंगे, स्पेस देंगे? बल्कि मैं आपको ये बताऊं कि जैसे ही मेरी यहाँ पर पोस्टिंग हुई शिकारपुर में या भी कश्मीर भी एडिशनल चार्ज मेरे पास ही है, तो मैंने तमाम इलाकों में ये ऐलानात करवाएं। एसएचओज़ को मैंने बताया कि ना सिर्फ डाकू लेकिन अदरवाइज़ भी बाकी के क्रिमिनल केसेस में अगर कोई पीओ या एब्सकॉन्डर है तो आप उन तमाम से ऐलानात करवाएं, सोशल मीडिया के ज़रिए बताएं कि भाई जो सरेंडर कर रहा है ये अच्छी बात ही है कि आप कानून के दायरे में आ जाएं, उनके साथ बिल्कुल ही एज़ पर लॉ और लीगली जो है इवन जो मदद हो सकती है हमसे, हम उनकी वो मदद भी करेंगे लीगली। इनको सरेंडर करना चाहिए, इनको कोर्टों में जाना चाहिए। जितने भी इनके केसेस हैं, जो झूठे केसेस हो गए वो हम निकालेंगे। ये मैंने यहाँ पर शिकारपुर में मस्जिदों के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए ये अनाउंसमेंट्स भी करवाई हैं कि भाई आप आएँ, एक आप मेन स्ट्रीम लाइफ में जो लाइफ है आप उसमें आ जाएं, आप शहरों में आ जाएं, अपने बच्चों को शहर दिखाएं, उनको स्कूल दिखाएं, आप उनको हॉस्पिटल्स दिखाएं। और ये इस तरह की जो आप ज़िंदगी ये बसर कर रहे हैं ये आप ना करें। हम उनको लीगली हेल्प करने के लिए भी तैयार हैं। मुनीर मिसरानी हो या सनाउल्लाह शर, मैं अपनी फीलिंग्स बता रहा हूँ बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत सिंधी, बहैसियत एक जर्नलिस्ट के। मेरी फीलिंग्स ये होती हैं कि ये इतने अहल इल्म लोग जिनको कातिल बनाया गया, जिनको दरिंदा बनाया गया, जो हमारे पुलिस के जवानों को, अफसरों को शहीद कर रहे हैं, लेकिन उनके अंदर एक इल्म, एक जो है दानाई छुपी हुई है। हमें तो दर्द महसूस होता है जब हमारा कोई शहरी डाकू बनाकर या डाकू करार देकर मारा जाता है, या हमारे पुलिस का जवान कोई शहीद किया जाए।
اس تمام تر صورتحال کے پیچھے کون سے ہاتھ ہیں, کون سے لوازمات ہیں, ان سے کیسے ہم چھٹکارا حاصل کر سکیں گے؟ بینگ ایک پڑھے لکھے سی ایس ایس آفیسر کے, ایک پاکستانی کے, آپ اگر اس کو انالیسس کریں, اپنا تجزیہ بتائیں, اپنا اوپینین بتائیں. دیکھیں, یہاں پر جو ڈاکو ہونا, کرمنل ہونا, اس کے بھی کچھ وجوہات ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہو جاتی ہیں. پولیس کی بھی جو زیادتی ہیں اس میں بھی وہ بھی شامل ہے, نمبر 1. نمبر 2, ٹرائبل ڈسپیوٹس ہیں یہاں پر. آپ کو پتہ ہوگا کہ بھئی ان علاقوں میں جتنا بھی کچا علاقہ ہے ہمارا, وہاں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اپنے آپس میں ٹرائبل ڈسپیوٹس ہیں, جس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ اس میں جو نمبر آف کرمنلس ڈکویٹس میں وہ اضافہ ہو رہا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اغوائیں کریں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ان غریبوں کو آپ ان کو لوٹیں. یہ پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں اس میں, آپ نے ذکر کیا, ان کو سینڈر کرنا چاہیے, ان کو ہم سے رابطہ کرنا چاہیے کہ بھئی پولیس نے یا فلاں وڈیرے نے یا فلاں بندے نے میرے خلاف یہ غلط ایف آئی آر کی ہے, میں اس کو آن کرتا ہوں. ہم اس کو آن کرتے ہیں, اس کو غلط ایف آئی آر جو بھی ہوگی, غلط انویسٹیگیشن جو بھی ہوگی, ہم وہ نکالیں گے. مطلب ایک غلط ایف آئی آر کسی بھی بندے کے اوپر ہم نے اس کو غلط ایف آئی آر دے دی, فار ایگزامپل کسی کے کہنے پہ, جس طرح آپ نے ذکر کیا, تو ہم ان کو اوپن آفر یہ دے رہے ہیں کہ وہ سینڈر کریں, جو بھی غلط ایف آئی آریں ہیں وہ نکالی جائیں گی. ذاتی ان کے ایشوز ہیں وہ کورٹ میں جا کے وہ اپنی سیٹلمنٹس کریں, باہر بھی نہ کریں, کورٹ کے اندر وہ جا کے سیٹلمنٹس کریں. تو اس میں انشاءاللہ بہتری آ جائے گی اگر وہ سینڈر کر رہے ہیں. ادروائز ہو کیا رہا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں پولیس جا رہی ہے, بالکل شہید بھی ہم ہو رہے ہیں. آرمڈ فورسز پورے پاکستان میں آپ دیکھیں, وہ دہشت گردی ہو, باقی جو ان کی مشنز ہیں اس میں شہادتیں سب کی ہو رہی ہیں, پولیس کی بھی ہو رہی ہیں, اور ڈاکو بھی مارے جا رہے ہیں. تو اس میں جو بہترین جو اس میں حل وہ یہی ہے کہ جو ڈاکو ہے وہ پولیس کے سامنے سینڈر کرے, وہ کورٹ کے اندر سینڈر کرے, اور اپنے جو ان کے کیسز ہیں, کرمنل کیسز, ان کو فیس کرے. آخری سوال, ڈاکٹر اجمل سامنت کا قتل آپ نے میر عابد سندرانی کا نام بھی لیا تھا یا اشارتاً بیان دیا تھا, اس کے بعد اگر تبادلہ ہوا, ابھی آپ ایک بار پھر کندکوٹ کشمیر کے ہیں اور پورا سندھ سراپا احتجاج ہے ڈاکٹر اجمل سامنت کے قاتلوں کی گرفتاری کے حوالے سے. اس ساری صورتحال کو اگر آپ کی زبانی سنیں تو آپ کا کیا موقف ہوگا؟ دیکھیں, ایک بہت بڑا سانحہ تھا ڈاکٹر سامنت والا, کہ وہ نہ صرف ایک پڑھا لکھا انسان تھا, لیکن وہ بائی نیچر ایک صوفی سٹائل اور ایک سندھ پرست بندہ تھا, جو بغیر کسی خوف کے گھومنا, پڑھنا, اپنا عوام کے ساتھ میٹنگز کرنا, ان کو شعور دینا, اویئرنیس دینا, وہ اس کا کام تھا. بیسیکلی پروفیسر تھا بائی پروفیشن. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ڈاکٹر سامنت بغیر کسی سیکیورٹی کے وہ رات کو گھر سے نکلتا ہے, اس کے دل میں کوئی خوف ہی نہیں تھا. مطلب وہ بیچارہ ایک پڑھا لکھا لڑکا وہاں پر آتا ہے اور وہ دشمنوں کے ہاتھوں جو ہے نا وہ قتل کیا جاتا ہے. ہم نے فوری طور پہ جیسے مجھے پتہ لگا, میں نے دہشت گردی کے دفعات کے اندر ہم نے ایف آئی آر دی, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ میں مسلسل, ایون آج بھی میرا ریڈ ہوا ہے, جو قاتل ہیں ان کے گھروں کی طرف, ان کے اسٹرانگ ہولڈز تھے, ان کے گاؤں تھے جہاں پر انہوں نے اپنے مورچے بنائے ہوئے تھے, جو قاتل تھے وہ ہم نے ڈیمولش کیے. ظاہر بات ہے, اچھا پولیس کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے راکٹ لانچرز بھی فائر کیے, لیکن ہم پیچھے نہیں ہٹے. جن علاقوں میں یہ بیسیکلی چھپے ہوئے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ ونس اگین ریورائن بیلٹ ہے, جنگل ایریا ہے, پولیس کی موومنٹ دیکھ کے وہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, یا ایون جو دریا ہے وہ کراس کرتے ہیں. کل بھی ہم نے جب ان کو پریڈ کیا, مجھے انفارمیشن ملی تھی, تو قاتلوں نے پولیس کے اوپر جو ہے انڈسکرمنیٹ فائرنگ اسٹارٹ کر دی. وہ بھی ہم نے ایک اور پرچہ جو ہے ایف آئی آر دہشت گردی 788 کے دفعات کے اندر ہم نے کی ہیں. مسلسل ہم ان کے پیچھے ہیں, اور انشاءاللہ ہوپ فلی آئی ایم فل کہ کوئی نہ کوئی انشاءاللہ اس میں جو کامیابی وہ مل جائے گی. عرفان سمو سندھ کا بہادر دبنگ پولیس افسر, جن کے کمانڈ میں آج کل ضلع شکارپور اور کندکوٹ کشمیر ہیں, جو پورے ملک میں سب سے بڑے ڈاکو راج کے حوالے سے بدنام ہے یہ علاقے. وہاں پر محاذ جنگ پر ہیں. ہماری نیک تمنائیں, خلق خدا کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں, اس امید کے ساتھ کہ سندھ ایک دن ڈاکو راج سے چھٹکارا حاصل کرے گا, اور سندھ کے بہادر پولیس افسروں کو وہ سہولیات دی جائیں گی, وہ جدید اسلحہ دیا جائے گا, جن کے ذریعے وہ خود محفوظ رہیں
اور ڈاکو راج کا خاتمہ ممکن بن سکے. اور ہماری یہ بھی امید ہے کہ سندھ پولیس ڈاکو راج کے خاتمے کے حوالے سے وہ حکمت عملی بنائے گی جہاں پر ہم ان لوگوں کو موقع فراہم کریں جو مجبوری کے باعث ڈاکو بنے ہیں, اور اسی طرح ہم زندہ آباد, شاد اور آباد اور ترقی یافتہ قوم بن سکتے ہیں. سندھ سلامت, ساتھ سلامت, پاکستان زندہ باد, سندھ پولیس, سندھ کے شہری, پرامن شہری, پائند آباد.